लोगों के लिए शर्म की बात है जिन्होंने इन लोगों के साथ वादे तो किए मगर वादों को वफा नहीं किया। ये आप देख सकते हैं ये जो पुल पिछले 15 सालों से इसी तरीके से है, यहाँ के लोग चंदा जमा करके हलचेरी के जरिए से इसको बनाते थे और अब ये एक बार फिर से बह गया है और ये कैमल नाला है, कैमल नाले में तकरीबन ये 10 बार बह चुका है। देखिए यहाँ से हम त्रैगाम जाते हैं, यहाँ से अगर हम त्रैगाम जाते हैं तो हमें 20 रुपए किराया लगता है, तो कोपाड़ा तक हम 40 पर पहुँचते हैं। जब हम यहाँ से क्रॉस करते हैं गुगलू से हमें कोपाड़ा तक 20 रुपए लगता है। पटरकुड़ में मौजूद हैं जहाँ पर पिछले 20 सालों में एक पुल को तामीर सरकार जो है नहीं कर सकी। एक उम्र लालटी नहीं लालटी ना बिल्कुल लालटी होगा वोट सिर्फ हमें एक फुट क्रॉसिंग ही मतलब यहाँ पे थोड़ा बहुत सोल्यूशन दिया जाए ताकि यहाँ पर लोग इंस्टॉल हो जाते तो कॉमन मैन को प्रॉब्लम नहीं हो जाती। पिछले दिनों श्रीनगर में एक पेपर था 9:30 सुबह, उसके लिए SSB ने टाइम रखा था। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे जो 11:30-12 बजे वहाँ एग्जामिनेशन सेंटर तक पहुँच गए। वैसे भी कहमल नाले में जो पानी का बहाव है वो बहुत ज्यादा रहता है जिसकी वजह से ये जो फुट ब्रिज यहाँ पर बनाया गया था ये बार बार बह जाता है। ये हमारे लिए पुलिस रात है, ये हमें ज़रूरी है, लेकिन गवर्नमेंट ने आज तक अब 20 साल से, मैं तो 80 साल का हूँ, 20 साल से हम यही करते रहे हैं। कुपवारा के पटरकुंड रामहाल इलाके में मैं इस वक्त मौजूद हूँ। यहाँ पर जिस ब्रिज पे, जिस पुल पे मैं इस वक्त बैठा हुआ हूँ, ये पिछले 15 सालों से इसी तरीके से है, हलचेरी करके यहाँ पर लोगों ने चंदा जमा करके इसको बनाया हुआ था मगर बार बार पानी अपने साथ बहा ले जाता है। ये तस्वीरें जो आप इस वक्त देख रहे हैं ये पटरकुंड इलाके की हैं जहां पर तकरीबन 3 से 4 इलाके इस ब्रिज के ना होने की वजह से, इस पुल के ना होने की वजह से परेशान हो गए हैं। यहां से ना पटरकुंड इलाके के जो लोग हैं वो ना गुगलूसा जा पाते हैं, ना गुगलूसा के लोग जो हैं पटरकुंड आ पाते हैं। ये दो इलाकों को आपस में जोड़ता है, पिछले 15 सालों से लगातार यही कंडीशन बनी हुई है। देखिए पटरकुंड इलाके के लोगों के साथ मैं इस वक्त बात करने की कोशिश करूंगा और इनसे जानने की कोशिश करेंगे आया ये पुल पिछले 15 सालों से बेकार क्यों पड़ा हुआ है। जहां एक तरफ सरकारें ये दावा कर रही हैं, जहां एक तरफ हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि हमने डेवलपमेंट में कोई कसर नहीं छोड़ी है, तो जनाब ये क्या है, क्यों अभी तक पिछले 15 सालों में एक पुल आप नहीं बना पाए? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो आज यहाँ पर मैं इन लोगों से पूछने की कोशिश करूँगा, इनसे ही जानने की कोशिश करेंगे। आप अपना नाम बताइए, आपका नाम क्या है? जी मेरा नाम आशिक हुसैन मलिक है जी। तो तकरीबन 37 है मेरी एज, तो लोगों ने बहुत मेहनत मशक्कत की है, तो अपना पैसा भी खर्च किया, तो ये बार बार यहाँ जो एपिसोड होता है तो यहाँ खतरा है। शाम को हम जाते हैं तो रास्ता बिल्कुल आसान है यहाँ कोपारा से, तो बिल्कुल कम किराया है, तो जो कोई पेशेंट भी होगा तो यहाँ से बिल्कुल आसान है कोपारा से। तो हम DC साहब से रिक्वेस्ट करते हैं, यहाँ आवाम भी हैं तो आप इनसे भी बात करें। तो ये सब मुझे बताइए कितना टाइम हुआ ये अभी तक डैमेज क्यों पड़ा हुआ है? ये तकरीबन इसको हो गया, हर साल ही होता है, जब भी ये तकरीबन 20 साल हो गया इसको, मतलब 20 साल से ऐसे ही रहा। तो मैं वही पूछ रहा था जी, आप अपना नाम बताइए। जी मेरा नाम मोहम्मद अमीन है। हाँ अमीन साहब मुझे बताइए, अभी आपके इलाके में पुल की बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है। जी सबसे पहले हम कश्मीर क्राउन को शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारे मसाइल को उजागर करने के लिए यहाँ तशरीफ ले आए हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी बात इस तरह से है, यहाँ जो ये पुल है ये एक इलाके को दूसरे इलाके से जोड़ता है और जहाँ साथ में गुगल से नेशनल हाईवे जो पार होती है, यहाँ से कोपाड़ा के लिए हमें आसान सफ़र होता है। कोई रात को पैदल आता है तो श्रीनगर से कहीं गाड़ी हाईवे से मिल जाती है तो लिंक रोड से नहीं मिलते, तो यहाँ से क्रॉस कर पाए। ये इलाका रामहाल को गुगलूसा त्रैगम और करालपुरा से भी जोड़ता है, लेकिन बदकस्मती का मकाम है कि जब 2002 में PDP की सरकार आई, उस वक्त के फॉरेस्ट मिनिस्टर थे जनाब गुलाम मोहिद्दीन सोफी साहब, हमने उनसे ये डिमांड रखी, 2002 की बात है, हमने उनसे ये डिमांड रखी है कि जनाब हमें तब से 22 साल हो गए हमने उनसे ये डिमांड रखी है कि हमें एक पुल तामीर किया जाए। तो सोफी साहब ने बोला कि हमने रखा है किसी प्लान में है, लेकिन खुदा का शुक्र है वो प्लान अभी 3-4 बार टीमें भी आई है, उन्होंने सर्वे भी किया है, उन्होंने प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी यहाँ बनाई है जहाँ तक हमारी नॉलेज है, क्योंकि हम यहाँ के लोकल हैं, 3-4 बार, लेकिन अभी तक इस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ, ना कोई काम शुरू हुआ है। इसलिए हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, खासकर DC साहिबा से हम
गुजारिश करते हैं कि इस पुल पर जल्द से जल्द काम शुरू किया जाए ताकि हमारे मसाइल का अजाला किया जाए। देखिए यहाँ से हम त्रैगाम जाते हैं, यहाँ से अगर हम त्रैगाम जाते हैं तो हमें 20 रुपए किराया लगता है, तो कोपारा तक हम 40 पर पहुँचते हैं। जब हम यहाँ से क्रॉस करते हैं गुगलू से हमें कोपारा तक 20 रुपये लगता है। एक गरीब बच्चा जब यहाँ से डिग्री कॉलेज जाता है तो उसको 40 के बजाय यहाँ अगर ये पुल बन जाता है हमें 20 रुपये किराया लग जाता है। चलो कोई मुलाजिम पेशा है वो तो ये बियर कर सकता है, लेकिन एक गरीब के लिए ये भी है, उसको 1200-1300 रुपये महीने का किराया एक गरीब के लिए ये भी बहुत बड़ी बात है। इसलिए हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और खासकर डी सी साहब से पुरजोर गुजारिश करते हैं कि हमारे इलाके की इस पुल को कंस्ट्रक्ट करके प्लीज इस इलाके के मसाइल को हल किया जाए। हाँ, एक तरफ ये दावा किया जा रहा था कि हमने जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट को लेकर कोई कसर नहीं छोड़ी है, ये हम इस वक्त कुपवारा के एक इलाके पडरगुड़ में मौजूद हैं जहां पर पिछले 20 सालों में एक पुल को तामीर सरकार जो है नहीं कर सकी। ये बड़ी बदकिस्मती की बात है, लोगों को यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात जो हैं वो झेलने पड़ रहे हैं, यहाँ के बच्चों को मुश्किलात हो रही है। सर बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मैं आपसे जानना चाहूँगा, हालांकि आप एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ भी वाबस्ता रहे हैं, तो कितनी परेशानियाँ यहाँ पर बच्चों को हो रही हैं और यहाँ के आम लोगों को कितनी मुश्किलात हैं? जैसा कि आप जानते हैं कि मैं एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई, रिटायर्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉई, 62 ईयर्स मेरी एज है, लेकिन मेरी ज़िंदगी में भी यही सपना रहा कि ये पुल कभी न कभी बन जाए। बिल्कुल। लेकिन ऐसा लगता है कि ये मैं ये सपना लेके ही जाऊंगा। ठीक है, बहुत सारी कोशिशें की लोकल लेवल पे, लोकल इनिशिएटिव्स पे इस पुल को बनाने के लिए, लेकिन हर बार डैमेज लोकल कितना कर ही सकता है, हर बार इसको डैमेज होना ही होता है क्योंकि ये मतलब इसका फ्लो बहुत तेज़ होता है। कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं है। हाँ, परमानेंट सोल्यूशन मतलब 60 ईयर्स में, मैं 60 ईयर्स की बात करूँगा, 60 ईयर्स में इसका परमानेंट सोल्यूशन नहीं निकला। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर कुपवारा है और हमारा तहसील हेडक्वार्टर हंदवारा है, हंदवारा के बाद अब चेंज हुआ है, अब बिलगाम हमारा तहसील हेडक्वार्टर है। अगर हम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को जाना चाहेंगे तो हमें पहले त्रहगाम जाना पड़ता है, उसके लिए 3.5 किलोमीटर की डिस्टेंस के लिए हमें 20 रुपये का किराया देना पड़ता है, एंड देन जब हम त्रहगाम पहुँच जाएंगे तो फिर से 20 रुपये किराया देना पड़ता है, तब हम कुपवारा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर पहुँच जाएंगे। अगर हम क्रालपुरा या चौकीबल की तरफ अपना मतलब किसी का जाना होगा तो उस सूरत में भी हमें पहले बिलगाम पैदल जाना पड़ता है, उसके बाद वहाँ से गाड़ी लेके क्रालपुरा, मैक्सिमम टाइम जो है वो सिर्फ इधर आने जाने में, ट्रांसपोर्टेशन ये आने जाने में ज़ाया हो जाता है। लेकिन बहुत सारी मतलब कोशिश हमने भी की, मतलब हुकाम तक हमारी डिमांड्स को रखा कि इस यहाँ पे एक पुल बनाया जाए। 92 में एक बड़ा सैलाब आ गया, तब इसकी विड़क बहुत ज़्यादा हो गई, उससे पहले बहुत ही कम थी, लेकिन ना पहले हुआ ना उसके बाद भी हुआ। लेकिन अब हम इतना ही चाहते हैं कि अगर सिर्फ हमें एक फुट क्रॉसिंग ही मतलब यहाँ पे थोड़ा बहुत सोल्यूशन दिया जाए ताकि यहाँ पर लोग इंस्टॉल हो जाते तो कॉमन मैन को प्रॉब्लम नहीं हो जाती, जिसके पास अपनी गाड़ी है वो अपने आप से मैनेज कर लेता है, बट जो मतलब गरीब लोग हैं तो उनको तो बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए गुजारिश है हुकाम से, आज फिर भी मतलब आप कश्मीर का उनसे हैं, चलो आपका शुक्रिया कि आपने हमारा मसला उजागर किया, हम सारे लोग बहुत परेशान हैं, यहाँ से हमारी स्मॉल डिस्टेंस है, अगर हम डिस्ट्रिक्ट मतलब किसी भी श्रीनगर से आएँ, बारामूला से आएँ या जम्मू से आएँ, वो ये नेशनल हाईवे से आके चलते हैं, रात के 11 बजे तक हमें रोड कनेक्टिविटी है, ये रोड कनेक्टिविटी भी है, यहाँ तक रोड आ गया, वो आप रोड देख रहे होंगे, रोड कनेक्टिविटी है, सिर्फ एक पुल की प्रॉब्लम है और ये पुल अभी तक नहीं बना है। अगर बन जाता अब तो मतलब हम बिल्कुल मतलब तसल्ली हो गई है कि अब ये पुल कभी नहीं बनेगा, अगर वो फुट क्रॉसिंग ही एस्टेब्लिश हो जाती तो हमें कुछ हद तक हमारा अजाला हो जाता। बिल्कुल बिल्कुल, देखिए लोगों की छोटी छोटी डिमांड्स होती हैं, लोगों की छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं, उनको उजागर करना हमारा काम होता है, और हमने भी आज मुनासिब जाना कि हम आज पडरगुंड इलाके की तरफ थोड़ा बहुत अपना रुख जो है वो कर लें ताकि यहाँ से जुड़े उनके मसाइल जो हैं वो सुने जाएँ, ताकि एडमिनिस्ट्रेशन तक उनकी आवाज़ जो है वो पहुँचाई जा सके। फिलहाल जितने भी लोग हमें एडमिनिस्ट्रेशन से देख रहे हैं, इस पर काम करने की अशद ज़रूरत है, पॉपुलेटेड एरिया है, बहुत सारे लोग जो हैं इस पुल के साथ वाबस्ता है, इस इलाके के साथ वाबस्ता है, दोनों साइड के लोग जो हैं वो सफ़र कर रहे हैं, एक तो गुगलूसा सफ़र कर रहा है, दूसरा यहाँ पर जो पडरगुंड एरिया है वो भी सफ़र कर रहे हैं, पूरा जो रामहल इलाका है वो सफ़र कर रहा है। फिलहाल कुछ और लोगों से भी बात करने की कोशिश करूँगा। हर्ष साहब तुम्हें तो ना पन हर्ष साहब ना उन्हें पन मैं सुना मोहम्मद मीर
ایج کوتاہ چھو تۄہہِ؟ میٲنۍ ایج حظ تقریباً سَتتھ ؤری. سَتتھ ؤری. مےٚ ؤنۍ تو حٲج صٲب کۭتیاہ ووٹ آسنو وٕنیُک تانۍ ترٛٲمٕتۍ؟ واریاہ پھِرِ آیہِ جِناب علی ووٹ تہِ نِیِکھ یہِ تہِ نِیِکھ مگر یَتھ کُن کوٚرُکھ تَوجہ. ژٕ وَن پَنُن ژےٚ کوٗتاہ ووٹ آسنے ترٛٲمٕتۍ؟ مےٚ تہِ آسہِ ترٛےٚ پانٛژھ تہٕ أڑۍ پھِرِ آسہِ مےٚ ترٛٲمٕتۍ ووٹ. پانٛژھ ٲٹھ ووٹ نارمٔلی. تہٕ کۭتیاہ وعدٕ کٔرِو تۄہہِ وٕنیُک تام؟ واریاہ وعدٕ کٔرِکھ, واریاہ وعدٕ کٔرِکھ. دوٚپُکھ اَسہِ ہَسا پَکناوان چھِ کار برونٛہہ, پَکناوان چھِکھ, مگر عملہِ منٛز آو وٕچھ لَچھ چھو نہٕ تۄہہِ اَکھ کٔدلہٕ پیوٗنٛت بِلکُل کِہیٖنۍ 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 ہیوٚک نہٕ کٔرِتھ. تہٕ کیٛاہ باسان تۄہہِ یہِ کوٗتاہ نایِن صٲبی چھُ تۄہہِ سۭتۍ؟ یہِ حظ چھُ واریاہ نایِن صٲب, واریاہ نایِن صٲب. یہِ چھُس دوٚپمُت چھُ زٕ علاقہٕ تۄہہِ چھُو وۄنۍ لۄکٕٹۍ, تۄہہِ چھُو نہٕ پَتہ کینٛہہ. یہِ بوٚڑ بارٕ علاقہٕ یہِ علاقہٕ رامحال, یورٕ چھُ علاقے ترٛگام. یَتھ چھِ یہِ ڈِوایڈ کَران یِمَن دۄن علاقَن یہِ کٔدٕل. اگر یہِ کٔدٕل آسہِ ہا ییٚتنَس اَسہِ گژھِ ہے واریاہ سہوٗلیت, سانٮ۪ن بَچَن گژھِ ہے واریاہ سہوٗلیت. یِمَن وٕنکیٚنَس چھُ اَسہِ پٮ۪وان ییٚتہِ پٮ۪ٹھ 20 rupees دِی ترٛگام, ترٛگام پٮ۪ٹھ چھُ 30-40 rupees پٮ۪وان بیٚیہِ دِی کۄپوور سٲنِس بَچَس. اگر یَپٲرۍ أسۍ یَپٲرۍ دِمو أسۍ 10 rupees ییٚتہِ گوٗگلَس کھَسو گاڑِ منٛز, سیوٚدُے واتو أسۍ کۄپوور 10 rupees پٮ۪ٹھ. آوُن چاوُن لَگہِ ژَتجی پَنٛژاہ rupees. بِلکُل, یَپٲرۍ چھِ 50-60 rupees گژھان. تُہۍ ؤنِو پَنُن ناو, کیٛاہ چھُ ناو؟ منظوٗر احمد حظ. منظوٗر صٲب کَتہِ چھُو روزان؟ پَٹرگُنٛڈے حظ. پَٹرگُنٛڈے, اہن حظ. کیٛاہ دٔلیٖل, تُہۍ کیٛاہ چھُو یَتھ جمع گٔمٕتۍ؟ أسۍ حظ جِناب, مطلب وجہ چھِ یہِ دٔلیٖل, اَسہِ چھِ یَتھ حظ چھِ مطلب یہِ کٔدٕل چھِنہٕ حظ اَسہِ, یہِ کٔدٕل گوٚو واریاہ مُشکِل خٲطرٕ اَسہِ. تُہۍ چھِو وَنان اَسہِ ییٚکہِ عُمرِ لالٹیٖنٕے؟ لالٹیٖن حظ بِلکُل لالٹیٖن ہوٚکھ. اَسہِ ہوٚکھ نہٕ سٲری ووٹ دِنۍ اَسہِ خٲطرٕ, خٲلی ووٹ دِتھ گٔے أسۍ ہٮ۪وان ووٹ دِنہٕ خٲطرٕ. بیٚیہِ حظ لاسٹَس ہٮ۪وان لالٹیٖن کہِ ہٮ۪وان کانٛہہ تہِ چیٖز, پَتہٕ حظ وۄنۍ کَرو حظ کٲش کٲش کَرو یہِ لاس ووٹ حظ نِوان, پَتہٕ لاسٹ ہٮ۪وان لالٹیٖن دَپان اَسہِ کِتھ حظ اَسہِ کِتھ کٔدٕل یا کانٛہہ چیٖز کِتھ. ووٹ نِنہٕ برونٛہہ ٲسِو تُہۍ وَنان أسۍ دِمو کٔدٕل ؤدٕل؟ آ بِلکُل حظ, تِمَن سَر یہِ دیُتُکھ نہٕ کِہیٖنۍ کِتھ کِہیٖنۍ نہٕ. اچھا, وۄنۍ کیٛاہ چھُ یَژھان تُہۍ وَنُن؟ وٕنہِ چھِ ایل جی گورمٮ۪نٛٹ. وۄنۍ چھِ یہِ سوزان أسۍ وَنان کہِ مطلب اَسہِ گژھِ کٔدلا کیٚنٛہہ ویدر بَنُن کیٚنٛہہ. أسۍ حظ چھِ واریاہ علاقَس یور, ییٚتہِ چھِ واریاہ علاقہٕ, پَٹرگُنٛڈ چھُ, وِلگام چھُ, گُگلوٗر چھُ, ییٚتہِ چھِ واریاہ مُلکَن کہِ دٔلیٖل. اَسہِ حظ چھِ واریاہ مُشکِل گژھِ گژھان. اَسہِ حظ یَپٲرۍ لَگان رۄپیہِ 100-150 کِراے, یَپٲرۍ لَگان 20 rupees کِراے, 70 rupees کِراے. یہِ چھُ بِلکُل حل گژھان. یَپٲرۍ گژھِ اَسہِ کٔدٕل گژھِ بَنُن, اَسہِ کٔدٕل گژھِ, اَسہِ گژھِ سہل مَسلہٕ حظ. جِس طریٖقے سے مےٚ کہا کہِ لوگو کہِ چھوٹے چھوٹے مسایل ہوتا ہے انہی سے ان کو خوشی ملتی ہے. اگر یہ پُل یہاں پر بن جاتا تو پورے علاقے میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے. میں وسوخ کے ساتھ کہہ سکتا ہوں. سر آپ اپنا نام بتائیے. جی, میرا نام مشتاق احمد ملک ہے. مشتاق صاحب, آپ یہیں رہتے ہیں؟ جی سر, میں اسی گاؤں میں رہتا ہوں, پٹرگنڈ میں ہی. اور میری ایج جو ہے وہ اس وقت 36 years ہے. تقریباً میں آپ کو 36 years کا جو تجربہ ہے میرے پاس وہ میں بتانے جا رہا ہوں. جی, تقریباً 2002 میں پہلے اس پل کے بارے میں ہمیں یہ کہا گیا سیاسی طور پر کہ اس کو تعمیر کیا جائے گا. پھر 2008 میں جب نئے سرے سے الیکشنز ہوئے تو اس وقت بھی ہمیں یہ بتایا گیا کہ نالے کہمل جو یہ بہت بڑی نالا جو ہے نالے کہمل کہلاتا ہے, اس نالے پر ہم ایک اور پل بنانے جا رہے ہیں. اس یہاں پہ پٹرگنڈ اور گوگلوسا کے درمیان جو پل بنانے ہم جا رہے ہیں کیونکہ علاقہ رامحال کو اس سے فائدہ ہو سکتا ہے, لیکن نہیں ہوا. پھر 2014 میں جب پھر سے سیاسی طور پر سرگرمیاں شروع ہو گئی تو پھر سے ہمیں یہ وعدہ دیا گیا کہ یہاں پہ ہم ایک پل تعمیر کریں گے, ہو نہیں سکا. اب 2-3 years پہلے یہاں جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سفیدے کے درختوں کی وجہ سے یہ جو ہے کاٹے گئے, ان سے تھوڑا سا یہ پل تعمیر کیا گیا, لیکن اس میں بھی خطرہ ہر وقت لاحق رہتا ہے. بہت سارے ایسے حادثات بھی ہو سکتے ہیں, ایپیسوڈ بھی ہو سکتے ہیں, اس لیے بہت سارے لوگ یہاں سے سفر کرنے سے گریز کرتے ہیں. جبکہ ہم ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر, جس طرح ہمارے یہاں پہ بزرگ جو بات کر رہے تھے, ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر سے ہم یہاں پہ تقریباً 12-13 kilometers کی دوری پر واقع ہیں, اور علاقہ رامحال جو ہے, خاص کر یہ پٹرگنڈ کا علاقہ جو ہے, یہاں سے جو رامحال کا علاقہ ہے, یہ ہٹ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر سے کٹ کے رہ جاتا ہے. بہانہ صرف یہ ہے کہ نالے کہمل پر ہمارا پل نہیں بن رہا ہے. تو دوسری بات یہ کہ جس طرح سے باتیں ہوئی بھی کہ اگر ہم یہاں سے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کی طرف جانے کی کوشش کریں گے, گوگلوسا سے جانے کی کوشش کریں گے, چونکہ علاقہ رامحال گوگلوسا سے جڑتا ہے, یہاں سے جانے کی کوشش کریں گے تو ہمارا کرایہ جو ہے وہ بچ جاتا ہے. اور خاص کر یہ علاقہ رامحال جو ہے, یہاں کے بہت سارے بچے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کا رخ کرتے ہیں, ڈسٹرکٹ کالج کا رخ کرتے ہیں, ہائر سیکنڈریز کا رخ کرتے ہیں. یہاں کبھی کبھار ہمیں سری نگر جانا پڑتا ہے, یہاں سے ہمیں تقریباً 3 kilometers تہگام جانے کی ضرورت پڑتی ہے صبح کے وقت, صبح 7 o'clock, صبح 6 o'clock. پیدل تو کوئی نہیں جا سکتا ہے. اب یہاں سے ہمارا ایک روٹ بن جاتا تھا سری نگر تک پہنچنے کے لیے. بہت زیادہ ٹائم بھی ویسٹ ہوتا ہے, بہت زیادہ ٹائم ہمیں یہاں سے. پچھلے دنوں سری نگر میں ایک پیپر تھا, جس طرح سے آپ نے دیکھا بھی ہوگا, 9:30 اس کے لیے ایس ایس بی نے ٹائم رکھا تھا. بہت سارے کینڈیڈیٹ ایسے تھے جو 11:30-12 o'clock وہاں ایگزامینیشن سینٹرز تک پہنچ گئے. اور ہماری اعلیٰ حکام سے, ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, جو ہماری ڈی سی صاحبہ ہے, کیونکہ وہ بہت ہی اچھی ہے ایڈمنسٹریٹو معاملات میں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ کشمیر کراؤن جو ہے یہ ہمیشہ سے لوگوں کی آواز کو اجاگر کرتا آیا ہے, اور آج بھی ہم پٹرگنڈ کے لوگ جو ہیں یہ اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ آج بھی کشمیر کراؤن کے ذریعے سے, آپ کے ذریعے سے ہماری یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن یعنی ڈی سی صاحبہ تک پہنچ جائے گی. ہاں, صحیح بات ہے کہ اگر فی الحال ہمارے لیے کوئی پرپوزل نہیں بن رہا ہے پل کا, ہمیں یہاں پہ کوئی آئرن برج کی کراسنگ دی جائے تاکہ فی الحال جو ہمارے مشکلات ہیں اس میں کوئی کمی آ سکے گی, اور لوگ جو ہیں وہ ان مشکلات سے بچ
سکیں گے تو ہماری ڈی سی صاحبہ سے یہی گزارش رہے گی کہ وہ قابل بھی ہیں اور اس کی طرف وہ دھیان دیں گے اور انشاءاللہ ہم یہ انشاءاللہ امید رکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ڈی سی صاحبہ کا یہاں وزٹ ہوگا اور وہ خود اس بات کو دیکھے گی یہاں پہ کہ لوگ کس طرح سے پریشانیوں میں مبتلا ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے جس طرح سے آپ نے اپنے ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ یہ پل جو ہے پچھلے دنوں تھوڑی سی بارش پڑی اور بارش کی وجہ سے یہ پل بہہ گیا، 10 بار یہ پل بہہ گیا اور 10 بار یہاں کے چھوٹے چھوٹے جوان نے اس پل کو تعمیر کرنے کی کوشش کی، خود اپنے جیب سے پیسے نکالے، دن بھر یہاں پہ رہے، لیکن پھر بھی گورنمنٹ ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے۔ آج ہماری یہ گزارش ڈی سی صاحبہ سے ہے کہ وہ یہاں پہ دیکھیں، اپنے حکام کو، اعلیٰ حکام کو یہاں پہ بھیجے اور ہمارے اس دین نام جو مانگ ہے اس کو پورا کرے۔ سیاست دانوں کے لیے شرم کی بات ہے جنہوں نے ان لوگوں کے ساتھ وعدے تو کیے مگر وعدوں کو وفا نہیں کیا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو پل ہے 15 سالوں سے اسی طریقے سے ہیں، یہاں کے لوگ چندہ جمع کر کے ہل چیری کے ذریعے سے اس کو بناتے تھے اور اب یہ ایک بار پھر سے بہہ گیا ہے اور یہ کیمل نالا ہے، کیمل نالے میں تقریباً یہ 10 بار بہہ چکا ہے اور ابھی بھی ٹھیک نہیں کیا گیا ہے۔ اب یہاں کے لوگوں کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے، جب تک یہاں پر پل کا پروپوزل نہیں بنتا ہے تب تک ان کے لیے کوئی اور انتظام کیا جائے، کوئی اور انتظام یہاں پر رکھا جائے تاکہ ان کو کوئی مشکلات پیش نہ آ جائے۔ میرے ساتھ یہاں کے کچھ بزرگ بھی ہیں اور انہوں نے اپنی زندگی میں بہت کچھ دیکھا ہوگا پر یہاں پر ایک ہی چیز اگر انہوں نے نہیں دیکھا ہے تو یہاں پر پل انہوں نے نہیں دیکھا ہوگا۔ پہلے تو بنایا ہوگا یہاں پر لکڑی کا کچھ جگاڑ مگر آج یہاں پر آج نیا دور ہے۔ ویسے بھی کیمل نالے میں جو پانی کا بہاؤ ہے وہ بہت زیادہ رہتا ہے جس کی وجہ سے یہ جو فٹ برج یہاں پر بنایا گیا تھا یہ بار بار بہہ جاتا ہے۔ خوش صاحب میں ہوں تو ناؤ پن کیا سناؤ عبداللہ حضرت آج صاحب کوتا ٹائم گو یت اس قتل اس یت نسن یت کوتا ٹائم گو یت پٹ رنج سے کھو گر ہو انسان تو مٹ جاتا ہے رنج مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ ہو گئی لگ بھگ اس کو 20 سال ہو گئے ہیں ہم اسی طرح یہ لوگوں کے لیے مصیبت بن گیا ہے۔ یہاں کچھ اموات بھی ہوئے ہیں اس پل پر لیکن ہم مجبور ہیں، ہم یہ گاؤں والے ان میں ہمت ہے ان میں حوصلہ ہے، یہ اپنے یہ سفید کاٹ کر لاتے ہیں، یہ ہمارے لیے پولیس رات ہے، یہ ہمیں ضروری ہے۔ لیکن گورنمنٹ نے آج تک اب 20 سال سے، میں تو 80 سال کا ہوں، 20 سال سے ہم یہی کرتے رہے ہیں۔ اس سے پہلے ہم اسی سے دریا کو پار کرتے تھے یا شولہ رہ جاتے تھے یا گشگشی جاتے ہیں، یہاں کوئی پل نہیں تھا، لیکن یہ ہمارے لیے اہم ہے، ہمارے زراعت بھی آپ رہے، ہمارے بچے بھی ہیں اور غریب لوگ ہیں، بہت غریب لوگ ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ یہاں سے ادھر سے کپواڑا تک میں 10 روپیہ لگتا ہے، 15 لگتا ہے، یہاں سے ہمیں 100 روپیہ لگتا ہے، یہ غریبوں کے لیے مصیبت ہے۔ اگر یہاں پل ہوتا یا کچھ ڈائیورشن ہوتا تو ہمارے لیے آسان ہوتا۔ ہماری ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے کہ وہ فل فور کوئی مطلب انتظام کرے تاکہ ہماری یہ مصیبت ہم سے ٹل جائے۔ دیکھیے یہ پل نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے لیے پل صراط ہے جس طریقے سے حاجی صاحب نے بتایا، اور اس پر کام لگانے کی اشد ضرورت ہے کیونکہ یہاں کے بچے سفر کر رہے ہیں۔ مان لیجیے اگر کسی بچے کو جے کے ایس ایس بی، پی ایس سی یا ایس ایس سی کا ایگزام دینا ہے وہ کیسے جائے گا، اور ساتھ میں یہاں کے بچے جن کو سکول جانا ہوتا ہے، عام طور پر آج کل بچے جو ہیں وہ پرائیویٹ سکولوں میں پڑھتے ہیں، کیسے جائیں گے؟ یہاں پر اگر ٹرانسپورٹ ہی نہیں آئے گا تو کس طریقے سے وہ اپنی تعلیم کو حاصل کریں گے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے۔ آنے والے الیکشن میں یہ مدعا رہنا چاہیے یہاں پر کہ پہلے یہاں پر پل تعمیر کرو، اس کے بعد میں آپ کو ووٹ ملیں گے۔ یہاں پر ان لوگوں کی آواز رہے گی مجھے امید ہے۔ ساتھ میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو، جو ہمارے بیوروکریٹس ہمیں دیکھ رہے ہیں، ان کو بھی اس پر دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ چلو اگر آپ کے پاس ابھی فنڈس نہیں ہیں، اس کے لیے کوئی نہ کوئی آپ متبادل انتظام کرو تاکہ یہاں پر لوگوں کو مشکلات نہ ہو پائے۔ امید کرتا ہوں ضلع انتظامیہ اس رپورٹ کو دیکھے گی اور ہم ضرور کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے جتنے بھی افسران ہیں ڈسٹرکٹ کے اور جتنے بھی ڈائریکٹر صاحبان یا کمشنر صاحبان یہاں پر وزٹ کریں گے، ان سے ہم یہ سوال ضرور کریں گے۔ اگر یہاں پر لوگوں نے پچھلے 40 سال سے یہ ڈیمانڈ رکھی ہے سرکار کے سامنے، ابھی تک یہ پوری کیوں نہیں ہو پائی؟ اور ساتھ میں اگر بی جے پی سرکار میں اگر ایل جی گورنمنٹ کے ذریعے سے بہت سارے مسئلے حل ہوئے، بہت سارے کام ہوئے، تو یہاں پر یہ پل ابھی تک تعمیر کیوں نہیں ہو پایا؟ باقی نیوز اپ ڈیٹس کے لیے بنے رہے ہمارے ساتھ۔ عرفان ملک، کشمیر کراؤن، کپوارہ سے۔